मैं कई मर्तबा ये मिसाल दे के आप लोगों को समझाया कि एक आदमी घोड़े को पाल रहा था, उसके पास घोड़ा था, घोड़े पे वो सवारी करता था, लेकिन घोड़े को हरा घास, कच्चा घास खिलाने के लिए उसके पास पैसे नहीं थे, तो उसने क्या किया कि उसके घोड़े के आँखों पे हरा चश्मा पहना दिया, उसके घोड़े के आँखों पे हरा चश्मा पहना दिया, तो अब उसे जो भी घास नज़र आता उसे हरा ही नज़र आ रहा था। तो जब तक वो हरा चश्मा नहीं खोलेगा, उसे हरा घास कौन सा है, गीला घास कौन सा है, सूखा घास कौन सा है, उसे नहीं समझ में आता। इसी तरह आज हमारे मुसलमानों की अक्सरियत अपने बड़ों की, अपने बुजुर्गों की, अपने मसलकों और जमातों के जिम्मेदारों के चश्मे अपने आंखों पर पहने हुए है कि नहीं भाई, हमारे बड़े बोले ना, हमारे बुजुर्ग पहले से करते हुए आ रहे ना, पहले से चलते हुए आ रहा ना, इनको नहीं मालूम क्या, ये लोग कैसे गलत बोल सकते हैं। इस तरह उनके चश्मे पहन के रखे। अब जब तक कुरान हदीस की बात पढ़ने के लिए, कुरान हदीस की बात समझने के लिए वो जब तक चश्मे नहीं उतरेंगे ना आँखों से, उनको वो कुरान हदीस की बात समझ में नहीं आती। हालांकि आज दुनिया में कुरान की दलील दे के, हदीस की दलील दे के समझाने वाले लाखों उलमा है मौजूद, अल्हम्दुलिल्लाह। हर जगह, हर इलाके में मौजूद है, कुरान और सुन्नत की दावत हो रही है हर जगह, मस्जिद के मिंबरों से भी, जुमा के खुतबात के ज़रिए से भी, हर ऐसे मौके के, हर ऐसे बिदतों के मौक़ों पर बिदतों के ख़िलाफ़ बोलने वाले, शिर्क के ख़िलाफ़ बोलने वाले उलमा दाई बहुत सारे मौजूद हैं, और यूट्यूब में भी भरे पड़े हुए लेक्चर्स ऐसे हैं जो कुरान हदीस के वाज़े दलाल के साथ उनके सामने वीडियो मौजूद है, उसके बावजूद भी लोग समझने के लिए तैयार नहीं है, इसलिए कि वो अपने बड़ों के चश्मे को पहन के रखे। अगर हिदायत दिल में उतरना बोले तो, कुरान और हदीस की सही बात दिल में उतरना, मैं हक क्या है पहचानना, हक के मुताबिक मुझे अमल करना है, अगर ये नियत है तो फिर उस चश्मे को उतार के रियलिटी को देखने की ज़रूरत है, डायरेक्ट अपने आँखों से देखने की ज़रूरत है। अल्लाह ने मुझे आँखें दिया, मेरी आँखों से मैं कुरान पढ़ूँ, मेरी आँखों से मैं हदीस की किताब पढ़ूँ, अगर कहीं पर दलील मिल गई तो मैं उसको तहकीक करूँ लेके, ये किसी का भी अज़हन नहीं रहा। हर कुरान की बात, हर हदीस की बात बोलने वाले, दलील की बात बोलने वाले, दलील से बात करने वालों को वो चश्मे पहन के देखेंगे तो कहाँ से समझ में आएगी बात। तो इसलिए आज अक्सर लोग गुमराह हैं, इसलिए आज अक्सर लोग इन बातों को समझने के लिए तैयार नहीं हैं। हालांकि जब हमारे वीडियोस भी यूट्यूब पे जाते हैं, इंस्टा पे जाते हैं, तो उसके नीचे फिर ऐसे कमेंट्स करते हुए, ऐसे कॉल्स करते हुए, ऐसी बहस करने के लिए लोग तैयार हो जाते हैं, बस वही हमारे बड़े बोले ना भाई, हमारे बड़े कैसे गलत हो सकते। अब ऐसी ऐसी बातें बोलते हैं कि नहीं, हमारे वली हैं पहले से, हमारे बड़े पहले से। कल ही एक आदमी फ़ोन करके ऐसी मिसालें दे रहा था, भाई अल्लाह की बात मान, अल्लाह के रसूल की बात मान, कुरान से बढ़कर कौन बड़ा हो सकता, हदीस से बढ़कर, हाँ अल्लाह के रसूल की बात से बढ़कर और किसकी बात बड़ी हो सकती। तो वो मिसालें देते हुए समझाता है, तुम सबसे पहले तुम्हारी माँ की बात मानते, सबसे पहले तुम तुम्हारी बाप की बात मानते, या फिर माँ बाप को छोड़ के तुम्हारे दादा नाना की बात मानते, तो जो तुम्हारे करीब हैं पहले उनकी बात तुम्हें मानना पड़ता ना, इसका मतलब अब हमारे करीब हमारे वली हैं, हमारे इमाम हैं, हमारे बुजुर्ग हैं, इनकी बात पहले मानेंगे ना, इनको छोड़ के तुम अल्लाह रसूल की बात कैसे मानते, ये बोल रहा था। अल्लाह के लिए गौर करो, ऐसे चश्मे पहन के रखे अपने आँखों पे। और इसी तरह ये जितने भी बिदतें करने वाले हैं, इनके दिलों में अल्लाह का खौफ और मुझे हक क्या है मालूम करना बोले सो एक तड़प नहीं होती। हर इंसान ये सोचता है कि मैं सही हूँ, पहले मैं सही हूं, इसलिए जो भी दूसरा बोलेगा, दूसरी बात बोलेगा, उसको गलत साबित करने की कोशिश करता हूं। अब कौन सी भी मिसालें लेता हूं, या फिर किसी की भी बात लेता हूं, या नई बात बने तो गालियां देता हूं, बुरे बुरे बातें करता हूं, झगड़े करता हूं, ये सब करता हूं, लेकिन मैं पहले हक हूं। पहले ये जो जहन में है ना, मैं हक हूं, ये जब तक नहीं निकलेगा जहन से, तो फिर हक क्या है पहचानना मुश्किल हो जाता। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग आज भी, मैं आज भी जब ये बात कहता हूँ तो मेरी ये नीयत है, कल सुबह को अगर मेरी बात मुकम्मल होने के बाद भी अगर फौरन नहीं, फयाज भाई देखो तुम जो बात बोले ना ये गलत है, इसके मुकाबले में मैं आपको एक सही हदीस लेके आया, देखो इसके मुकाबले में एक कुरान की आयत लाया, देखो ये सही है, देखो तुम बोले सो बात गलत है, तो इंशाल्लाह कुरान हदीस की बात मेरे सर आँखों पर, मैं अभी तौबा कर लेता हूँ, मेरे गलती को मैं मान लेता हूँ।
نیت یہ ہو کہ ہاں بھائی میں انسان ہوں، میرے سے غلطی ہو سکتی ہے، میرا عمل غلط ہو سکتا ہے، یہ نیت چھوڑ کے میں صحیح ہوں باقی سب غلط ہے، اگر یہ نیت سے سوچیں گے نا تو کسی کو ہدایت ملنے والی نہیں ہے، سیدھے رستے پہ آنے والے نہیں ہے۔ تو یاد رکھو اس چیز کو، یہ بنیادی بات ہے۔ لیکن سوچ ہماری اس طرح ہو، حق کیا ہے معلوم کرنے کے لیے تحقیق کرنا ضروری ہے۔ اور آج اگر یہ یوٹیوب پہ انسٹا پہ ویڈیوز ڈالنے کے بعد، اتنی واضح دلائل دینے کے بعد بھی نیچے لوگ ایسے ایسے کمنٹس کرتے ہیں کہ نہیں بھائی دیکھو زیادہ علم کا ہونا بھی گمراہی ہے، دیکھو انہوں اتنا زیادہ علم حاصل کرے گمراہ ہو گئے۔ کچھ لوگ یہ بولتے ہیں کہ قرآن پڑھنا بھی گناہ ہے کیا، جیسے کہ آیت کریمہ وغیرہ پڑھنے کے تعلق سے ویڈیوز دیکھتے ہیں، قرآن پڑھنا بھی غلط ہے بول رہے، دیکھو یہ تو نیا فرقہ آ گیا، یہ تو نیا مولوی آ گیا، یہ تو گمراہ کرنے والے لوگ ہیں، ان لوگوں کی وجہ سے اللہ کا عذاب ہے، یہ لوگ غلط بول رہے، اس طرح کے ایسے برے برے گندے گندے کمنٹس کرتے ہوئے، مذاق کرتے ہوئے لوگ اپنے آپ کو حق پہ سمجھتے ہیں، یاد رکھو۔ اور کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی قرآن پڑھنا تو اچھا کام ہے نا، نماز پڑھنا تو اچھا کام ہے نا، یہ اچھے کی دلیل بھی میں آئندہ میرے موضوع کے دوران دینے والا ہوں۔ دیکھیے ذرا غور سے سننا اس بات کو، آپ لوگوں کو بھی، کیونکہ اس کا علم ہونا ضروری ہے۔ آپ اپنے معاشرے میں کئی ایسے لوگوں کو جانتے ہیں، آپ کے اپنے رشتہ داروں میں، پڑوسیوں میں، جو ان بدعتوں میں مبتلا ہے آج تک، ان لوگوں کو سمجھانا یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ تو سمجھانے کے لیے میں آسان انداز میں سمجھاتا ہوں، آسان انداز میں دلائل دیتا ہوں۔ لوگ بولتے ہیں نا یہ کیا ہے بھائی، قرآن خوانی کرنے تو قرآن پڑھنا بھی غلط ہے کیا، فاتحہ دے رہے تو فاتحہ دینا بھی غلط ہے، یہ بھی تو قرآن ہے نا، الٹی بحث۔ ایک آدمی کل فون کر کے یہی بول رہا تھا، ایسے تو روزانہ فون کال سارے، روزانہ ڈرانا دھمکانا، روزانہ گالیاں دینا، بحث کرنا، سمجھنے کی بات کوئی نہیں کرتا۔ فاتحہ دینا غلط ہے، کیسے غلط ہے، اگر فاتحہ دینا غلط ہے تو تم بھی نماز میں سورہ فاتحہ پڑھ رہے نا، پھر یہ بھی غلط ہے بولتا۔ ارے بھائی اللہ کے رسول سورہ فاتحہ نماز میں پڑھو بولے اس لیے ہم پڑھ رہے، اللہ کے رسول کھانے پہ پڑھو بول کے نہیں بولے نا، اس لیے نہیں پڑھ رہے۔ اتنی سمپل سی بات ہے، اللہ کے رسول جیسا بولے ویسا کرو بولے تو نہیں، سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اور ایک بات بول دیتے کہ نہیں بھائی قرآن پڑھنا تو اچھا کام ہے، قرآن پڑھنا غلط ہے کیا، نماز پڑھنا تو اچھا کام ہے، ابھی شب معراج کو نمازیں پڑھتے، شب برات کو نمازیں پڑھتے، نماز پڑھنا غلط ہے کیا۔ تو اب اس کی مثال کئی مرتبہ میں دیا، مثال بھی دوں گا اور اس کے ساتھ ساتھ دلیل بھی دوں گا۔ الحمدللہ جس کو دلیل سے کام چلتی ہے اسے دلیل سے سمجھانا، اور جس کو دلیل سمجھ میں نہیں آتی اس کو عقلی دلیل بھی دینا، مثالیں بھی دینا، ہم دو بھی دیتے ہیں الحمدللہ۔ تو دیکھیے نماز پڑھنا بھی غلط ہے کیا، قرآن پڑھنا بھی غلط ہے کیا، یہ تو اچھا کام ہے نا، یہ تو ثواب کا کام ہے نا، بول کے جتنے بھی لوگ مثالیں دیتے نا، ان لوگوں کو یہ سمجھانا ہے، دیکھو صحیح بات ہے، نماز پڑھنا صحیح ہے، غلط کام نہیں ہے، لیکن فجر میں دو رکعت فرض ہے۔ میں بولوں گا کہ دو رکعت نہیں، میرے پاس طاقت زیادہ ہے، میں چار رکعت فرض نماز پڑھتا ہوں، کیا میری نماز قبول ہوگی؟ نہیں۔ ظہر کی چار رکعت فرض ہے، میں دکان میں بیٹھا، میں کاروباری آدمی ہوں، میرے کو چار رکعت پڑھے تک دیر ہو جاتی، میں دو رکعت پڑھ لیتا ہوں، ہوتی میری ظہر کی نماز؟ نہیں ہوتی۔ مغرب کی نماز تین ہے، لیکن میرے پاس فرصت ہے، دکان بند کر دیا، اسکول سے آ گیا، کالج سے آ گیا، فری ہوں، ایک دم فریش ہوں، تین نہیں پڑھتا، میرے پاس زیادہ طاقت ہے، پانچ نماز پڑھتا ہوں، میں پانچ رکعت فرض نماز مغرب کی، کیا میری نماز ہوگی؟ ارے نماز پڑھنا اچھا کام ہے نا، اگر ایک رکعت میں زیادہ پڑھا تو ایک رکوع دو سجدے زیادہ کر رہا ہوں نا، دو رکعت زیادہ پڑھا تو دو رکوع چار سجدے زیادہ ہو رہے، نماز پڑھنا غلط ہے کیا، رکوع کرنا غلط ہے کیا، سجدہ کرنا غلط ہے کیا؟ اگر میں اس طرح سوال کروں تو آپ کا کیا جواب رہے گا؟ ہوگی میری نماز؟ نہیں ہوگی۔ کیوں نہیں ہوگی؟ اس کا جواب یہ دیں گے آپ لوگ کہ بھائی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی دو رکعت فرض بتائے، دو ہی پڑھنا، چار پڑھے تو قبول نہیں ہوتی۔ مغرب کی تین بتائے، تین ہی پڑھنا، پانچ پڑھے تو قبول نہیں ہوتی۔ تو یہی تو ہم بول رہے ہیں نا کہ اللہ کے رسول کیسا قرآن پڑھو بولے، کہاں قرآن پڑھو بولے، وہیں پر پڑھو۔ اللہ کے رسول کتنی رکعت نفل نماز پڑھو بولے، کون سے دن پڑھو بولے، کون سی رات پڑھو بولے، کون سی فضیلت، کون سی نماز کی بتائی، وہی پڑھو نا، وہ چھوڑ کے اپنی طرف سے کئی کو نئے نئے طریقے شروع کرے۔ تو اللہ کے رسول کے طریقے کو چھوڑ کے اگر نماز پڑھیں گے، قرآن پڑھیں گے، یا جو بھی عمل کریں گے، جو عمل ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بتایا وہ قبول نہیں ہوگا۔ پھر اسی طرح اگر میں مثالیں دوں، بہت ساری مثالیں آپ سمجھا سکتے ہیں، اسی طرح رکوع ایک کرنا ہے ہر رکعت میں، میں دو دو رکوع کرتا ہوں، نہیں ہوتی، تین تین سجدے کرتا ہوں، نہیں ہوتی۔ اسی طرح ہم اذان سنتے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اذان میں بولتے ہیں امام صاحب، اب آخر میں کیا کرتے،
مؤذن صاحب جو اذان دیتے اس میں اللہ اکبر لا الہ الا اللہ بولتے. اگر کل کے دن میں بولوں نہیں بھائی پہلے اشہد اللہ الہ الا اللہ بولا تھا نا, اب لا الہ الا اللہ کیوں بولنا, اب بھی میں اشہد اللہ الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بولتوں بولے تو نہیں ہوتی. اللہ کے رسول جتنا بتائے اتنا ہی کرنا ہے ہم کو, اس سے نہ زیادہ کرنا ہے اس سے نہ کم کرنا ہے. زیادہ کریں گے تو قبول نہیں ہوتا, کم کریں گے تو بھی قبول نہیں ہوتا, اس چیز کا علم نہیں ہے. اور پہلے سے کیا ہے ہم لوگوں کو نہ قرآن کا ترجمہ پڑھے. بہت سارے لوگ بولتے ہیں ہمارے باپ دادا پہلے سے کرتے ہوئے آ رہے. ارے بھائی کئی لوگوں کو سمجھاتا ہوں میں, باپ دادا پڑھے سو قرآن تمہارے گھر میں موجود ہے کیا؟ ترجمے کی قرآن تمہارے باپ دادا کی قرآن ہے, لیکن ترجمے سے کبھی پڑھے کیا؟ سمجھ کے کبھی پڑھے کیا؟ تمہارے باپ دادا کی نانا نانی کی پڑھی ہوئی کوئی حدیث کی کتاب ہے کیا گھر میں؟ صحیح بخاری پڑھے تھے کیا تمہارے باپ دادا؟ صحیح مسلم پڑھے تھے کیا کبھی باپ دادا؟ نہیں پڑھے, ان کو نہیں معلوم حدیث کی کتابیں, صرف سنتے ہوئے آئے, پہلے سے کرتے ہوئے آئے, بڑے کرتے ہوئے آ رہے, چلتے ہوئے آ رہا چلا رہے, بس اتنا سنی سنائی باتوں پر ہم لوگ عمل کر رہے ہیں, لیکن پڑھ کے نہیں عمل کرے. اور آپ کسی سے بھی سوال کرو, اجی اماں, اجی خالہ, اجی دادی, اجی نانی, بھائی, کسی سے بھی سوال کرو, آپ جو نماز پڑھ رہے نا, نماز کہاں سے سیکھے؟ کسی کو مول صاحب سکھا دیے, کسی کو ان کے امی ابا سکھا دیے, ویسا پڑھ رہے, لیکن میری نماز صحیح ہے کیا بول کے کبھی حدیث کی کتاب کھول کے پڑھ کے کبھی نماز پڑھے؟ نہیں. تو ہم دین کے معاملے میں تحقیق نہیں کرتے, دنیا کے معاملے میں تحقیق کرتے. بچی کا رشتہ آیا کہیں سے بولے تو 10 آدمیوں کو پوچھتے, اماں رشتہ آیا, انہوں کیسے آدمیاں ہیں, اچھے کی برے کی, بچہ کیسا ہے, اماں کیسی ہے اس کی, بابا کیسے ہے, تحقیق کر لیتے. لیکن نماز میں تحقیق نہیں ہوئی, قرآن پڑھنے میں تحقیق نہیں ہوئی, عیدیں منانے میں تحقیق نہیں ہوئی, دین کے معاملے میں بغیر تحقیق کے اندھے بن کے فالو کر رہے, بس اس لیے ہمارے پاس یہ غلطیاں ہو رہی. تو میری ماں بہنوں, چلیے آج میں آپ لوگوں کے سامنے کچھ ایسی حقیقتیں رکھوں گا اس مہینے کو لے کر. اب رجب کے مہینے کے کچھ بدعتیں آپ لوگوں کے سامنے رکھنے سے پہلے میں آپ لوگوں کو ایک 3 حدیثیں سناتا ہوں. دیکھو حدیثیں اگر نہیں سمجھیں گے تو کیسی ہمارے ساتھ غلطی ہو سکتی ہے. تو دیکھو حدیث میں کیا ہے, ان 3 حدیثوں کو ذرا غور سے سننا. اگر ہم لوگ اپنی طرف سے کہیں سے تو بھی کوئی حدیث لے لیے بھائی اس میں ایسا ہے نا بول کے عمل کر لیے تو کیسا غلط ہو جاتا, کیسے گمراہ ہو جاتے. ان حدیثوں سے بڑی اہم بات آپ لوگوں کے سامنے آنے والی ہے. پہلی حدیث ترمذی کی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اللہ کی کتاب سے 1 حروف پڑھا اس کے لیے 10 نیکیاں ہیں. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں یہ نہیں کہتا الف لام میم 1 حرف ہے, بلکہ میں یہ کہتا ہوں الف 1 حرف ہے, لام 1 حرف ہے, میم 1 حرف ہے. مطلب کیا ہے اس سے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا بولے, قرآن کا 1 حروف پڑھے تو کتنے نیکیاں ملتے ہیں؟ 10. خالی الف پڑھے تو 10 مل گئے, با پڑھے تو 10 مل گئے. یہ حدیث ذہن میں رکھ لو. اب دوسری حدیث پڑھو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بندہ اپنے رب کے قریب اس وقت ہوتا جب وہ سجدے کی حالت میں ہوتا. صحیح مسلم کی روایت. اللہ کے قریب کب ہوتے کہتے ہم؟ جب ہم سجدہ کرتے, سجدے کی حالت میں اللہ کے بہت قریب ہوتے. اب یہ 2 حدیثیں پڑھ لیا سمجھو, سجدے میں قریب ہوتا اور قرآن پڑھے تو 10 نیکیاں ملتے. اب میں سجدہ کر کے, نماز میں سجدہ کر کے قرآن پڑھتا ہوں, ہے نا بھائی؟ 2 حدیثوں سے یہی مطلب نکل رہا, سجدہ کرے تو اللہ کا قریب, قرآن پڑھے تو 10 نیکیاں. سجدے نماز میں سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی العلیٰ چھوڑ کے میں اگر سجدہ کر کے سورہ بقرہ شروع کر دیا, الم ترا شروع کر دیا, لیلافی شروع کر دیا, سجدے میں میں لیلافی الم ترا خلوص برب الفلاق خلوص برب الناس پڑھ رہا ہوں, کیا میرا سجدہ ہوتا؟ حالانکہ حدیثیں 2 بھی صحیح ہیں. کیوں نہیں ہوتا؟ کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح مسلم کی روایت ہے, خبردار مجھے رکوع یا سجدے کی حالت میں قرآن پڑھنے سے روکا گیا. ہم قرآن رکوع میں نہیں پڑھتے, ہم ٹھہر کے سورہ فاتحہ کے بعد قرآن پڑھتے, ہم قیام کرتے ہوئے قرآن پڑھتے, لیکن رکوع اور سجدے میں قرآن نہیں پڑھتے. کیوں؟ دیکھو اللہ کے رسول جو طریقہ بتائے وہ طریقے سے پڑھے تو ہماری نماز ہوتی, لیکن یہ 2 حدیثوں میں فضیلت ہے نا میں عمل کرتا ہوں بولے تو, تو حدیثوں کے مطابق عمل کرے تو بھی تیرا عمل قبول نہیں ہوتا جب تک کہ تجھے حدیثوں کا صحیح علم نہ ہو.